جو बिश्केक से इतलात आ रही हैं किर्गिस्तान से पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के हवाले से बड़ी खौफनाक हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने क्या किया है, क्या रिस्पांस इनका प्रॉपर है। मॉडल टाउन में एक मीटिंग हुई है, मुज़ाकरात की दावत है इमरान खान साहब को, उसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं समी इब्राहिम हूँ, आप हमारा यूट्यूब और फेसबुक चैनल देख रहे हैं। 3-4 बड़ी अहम डेवलपमेंट्स हैं। एक तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में टेहरियान का केस जो है वो दोबारा लगा दिया गया है। 3 मेंबर लार्जर बेंच उसकी समाअत करेगा। दूसरा, जो बिश्केक से इतलात आ रही हैं किर्गिस्तान से पाकिस्तानी स्टूडेंट्स के हवाले से बड़ी खौफनाक हैं। वहाँ पर जो तशद्दुद के वाक़यात की इतलात हैं। हुकूमत पाकिस्तान ने क्या किया है, क्या रिस्पांस इनका प्रॉपर है, वो इस पर आज बात करेंगे। और फिर मॉडल टाउन में एक मीटिंग हुई है जिसमें ऑफिशियली मियां नवाज शरीफ को मुस्लिम लीग नून का कायम मकाम सदर दोबारा बना दिया गया। हालांकि पहले भी जो पावर अरेंजमेंट था वो ऐसे ही था कि सारा जो फैसला था वो नवाज शरीफ साहब भी करते थे, लेकिन अब उसको एक फॉर्मल शेप इन्होंने दी है। और मैं आपको बताऊंगा कि इसकी वजह क्या है, क्यों ये नून लीग करना चाह रही है, और जो मुज़ाकरात की दावत है इमरान खान साहब को, उसके पीछे क्या मुहर्रकात हैं। अचकज़ई साहब और मौलाना फजलुर रहमान साहब भी वही बात कर रहे हैं कि जी सब मिल के बैठें, कमेटी बने और उस पर बातचीत होनी चाहिए। तो ये इसके पीछे क्या है। सबसे पहले मैं टेहरियान केस की मैं आपको बता दूं, ये इसकी थोड़ी सी हिस्ट्री है। इसका मेंटेनेबिलिटी पर ये केस है कि क्या ये काबिल समात है या नहीं। इससे पहले 3 मेंबर बेंच था, जस्टिस आमिर फारूक, जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी और अरबाब ताहिर साहब। तकरीबन 1 साल कबल 10 मई को गालबन या 9 मई को ये 2 जजेज़ ने अपना फ़ैसला अपलोड कर दिया था, अरबाब ताहिर साहब ने और मोहसिन अख्तर कियानी साहब ने, और कहा था कि ये मेंटेनेबल नहीं है। इस पर हाई कोर्ट ने एक प्रेस रिलीज़ जारी किया था कि बेंच टूट चुका था, तो इसलिए दोबारा ये बेंच बनाया जाएगा। पूरा 1 साल बेंच नहीं बना, लेकिन अब इसको दोबारा बना दिया गया और उसमें तारिक महमूद जहांगीरी उस बेंच को हेड कर रहे हैं। अरबाब ताहिर साहब उसमें हैं जो पिछले बेंच में भी थे, और समन रफ़त साहिबा। अब ये इसकी मेंटेनेबिलिटी पर बात होगी, लेकिन असल मामला क्या है इसको थोड़ा सा आप समझने की कोशिश कीजिएगा। ये सारे वो हमले हैं इमरान खान पर जो उनको एक ऐसा, क्योंकि उनका इमरान खान का एक परसेप्शन है कि वो ईमानदार आदमी है, सादिक अमीन है और पाकिस्तान में तब्दीली चाहता है, रियासत मदीना की बात करता है। तो 2-3 मुकदमात ख़ुसूसी तौर पर कायम किए गए जिनका मकसद इमरान की तज़हीक करना, उनकी अहलिया की तज़हीक करना और ये साबित करना था कि वो एक वेस्टर्न टाइप का बंदा है, कोई ईमान की, दीन की उसके नज़दीक कोई अहमियत नहीं है। तो इसीलिए इद्दत में निकाह का केस, उसका फ़ैसला करवाया गया, मीडिया में उसको चलाया जाता है, जजेज़ उसका फ़ैसला नहीं करते, और हर चीज़ वो आती है जिससे लोगों के ज़हनों में ये बात डालने की कोशिश की जाती है कि इमरान खान एक बद किरदार आदमी है। अब ये टेहरियान इल्ज़ाम ये है कि वो उनकी साहबजादी हैं सीता वाइट से, और इमरान खान ने जी उनको ओन नहीं किया था। तो अब ये जो मुकदमा है ये चले ना चले, लेकिन इमरान की शख्सियत के हवाले से जो प्रोपेगेंडा है वो दोबारा, क्योंकि जब भी बात होती है टेहरियान केस की फिर पूरी उसकी हिस्ट्री बताई जाती है। और इसका मकसद क्या है कि इमरान खान का जो इमेज, अभी आपने देखा एक तस्वीर ने पूरे पाकिस्तान में मतलब एक आग लगा दी, और वो जो रोज़ाना इतनी इतनी लंबी तकरीरें करते हैं, भाषण देते हैं, उनकी बजाय लोग उस तस्वीर की तरफ बढ़ गए। और ये बड़ी एक परेशान कुन बात है यहाँ के पाकिस्तान में हुक्मरानों के लिए। तो इन्होंने अब उसको भी लगा दिया केस, और इसमें आने वाले, मुझे नहीं पता 1 पेशी में फ़ैसला होगा, 2 में होगा, लेकिन बहरहाल इमरान खान के हवाले से जो ये एक तनकीद होती है, जो जो एंटी इमरान फोर्सेस जो जिसको इस्तेमाल करती हैं, वो अब दोबारा कार्ड इस्तेमाल होगा लोगों के ज़हनों में डालने के लिए, ओ बड़ा बद किरदार है, छोड़ दो इसको, ये वो। और अडयाला जेल में ये सहाफ़ियों को नहीं जाने देते, इंडिपेंडेंट सहाफ़ियों को नहीं जाने देते। मैं आपको उसकी मिसाल दे देता हूँ। कल इन्होंने एक खबर चलाई कि बानी PTI की बात बुशरा बीबी ने नहीं मानी, और ये हो गया और वो हो गया। ये मुझे नहीं जाने देते वहाँ पे, साकिब बशीर साहब को भी नहीं जाने देते। 20 तारीख को तौहीन अदालत की पिटीशन है, सुप्रीम जेल साहब को नोटिस हैं, देखते हैं वो क्या कहते हैं। और अगर आप उस खबर को भी देखें ना, वो एक जगह के टिकर बने हुए हैं, और मैं आपको पूरी तफसील बता सकता हूँ कि कहाँ से टिकर बनते हैं, कौन टिकर बनाता है, कैसे वो जाते हैं। ये
اسی لیے انڈیپینڈنٹ میڈیا کے لوگوں کو وہاں پہ نہیں دینے جانا چاہتے. وہی رپورٹر ہیں شروع کے جو جا رہے ہیں. میں ان کی کوئی انٹیگریٹی پر بات نہیں اٹھا رہا, اس لیے کہ وہ رپورٹر اپنی سٹوری فائل کرتا ہے, چلانا ہوتا ہے نیوز روم نے, اور نیوز روم کس کے کنٹرول میں ہے یہ آپ کو پتا ہے, یہ آپ کو پتا ہے, مجھے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں ہے. کون چلاتا ہے, کون چلواتا ہے, سب آپ کو پتا ہے. تو یہ اسی لیے یہ بھی ایک پروپیگنڈا عمران کی ذات کے حوالے سے, اس کی فیملی لائف کے حوالے سے, بشریٰ بی بی صاحبہ کے حوالے سے ایک اس طرح کا یہ میڈیا میں آپ کو نظر آ رہا ہے. بیسیکلی یہ اس جنگ کا حصہ ہے. اب آ جاتے ہیں نواز شریف صاحب آج بن گئے جناب فارمل قائم مقام صدر. قائم مقام کیا, پہلے بھی وہ صدر تھے, اب بھی وہ صدر ہیں عملی طور پر. لیکن یہ سب ایک گڈ کاپ بیڈ کاپ کہ جی ایک تاثر نون لیگی دیتے ہیں اپنی گفتگو میں. اوہ یہ تو شہباز شریف صاحب آ گیا حکومت میں. نواز شریف صاحب تو کہتے تھے میں نے نہیں آنا, نواز شریف صاحب کی مرضی کے بغیر ہوا, تاکہ اس کا کوئی نواز شریف کا امیج برقرار ہے. لیکن لوگ جانتے ہیں, لوگ بیوقوف نہیں ہیں کہ یہ نواز شریف, مریم نواز, اسحاق ڈار, شہباز شریف, یہ سب ایک ہی تھیلی کے چٹے بٹے ہیں. اور یہ ایک دوسرے کا امیج بڑھانے کے لیے نواز شریف ادھر ہی ہیں, نواز شریف سودا کر کے گئے, ڈیل کر کے گئے, پلیٹلیٹس بڑھا کے گئے, ککڑی کا خون جمع کراتے تھے مبینہ طور پر, اور وہاں سے آ گئے واپس اور اشتہار لگائے وزیر اعظم بننے کے. وہ جنہوں نے بنانا تھا انہوں نے کہا کہ نہیں تمہیں نہیں بنانا. انہوں نے کہا ٹھیک ہے سر, میں جناب خادم حسین خاکی ادھر ادھر کی باتیں کروا کے کہ جی اب اتنی ہمت نہیں ہے کہ کسی کو چیلنج کر سکیں, لیکن ساتھ میں خواہش بھی آتی ہے. تو کیونکہ فیک ہے نا بیسیکلی, جو اصل بندہ ہوتا ہے وہ خان کی طرح ڈٹا ہوا ہے, کوئی اس نے مذاکرات نہیں کرنے. میں آپ کو بتا دوں, دیکھیں اب آ جاتے ہیں کہ ان کی گیم کیا ہے. بہت سارے لوگ جو اس وقت عمران خان کے ساتھ ہیں, میں کسی کا نام نہیں لوں گا, وہ بھی یہی کہتے ہیں. کل پرسوں کی ایک نشست میں صحافی بھی بلا لیتے ہیں, وہ بھی نون لیگ کے, وہ بھی یہی کہتے ہیں سیاستدانوں کی بات ہونی چاہیے. جی سیاستدان بات کریں, سیاستدان جو طاقتوں کے ساتھ ہیں اور جنہوں نے بے ایمانی سے مینڈیٹ چھینا, ان کے ساتھ کیا بات ہوگی؟ کبھی بھی خان بات نہیں کرے گا, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. یہ استعفیٰ دیں, فارم 45 کے تحت مینڈیٹ ملے, پھر خان ان کے ساتھ بیٹھے گا, بالکل نہیں بیٹھے گا. یہ جو ساری باتیں ہیں نا, مذاکرات ہو رہے ہیں, یہ ہو رہے ہیں, اور یہ جو باہر بھی جو لوگ پی ٹی آئی کے بھی جن کی خواہشات ہیں, میں آپ کو ایک بات بتا دوں, یہ یاد رکھیں میری بات, خان کی رگوں میں کوئی سمجھوتا نہیں ہے, کسی طرح کا سمجھوتا نہیں ہے. ہی اسٹینڈنگ فار پاکستان, اور وہ پاکستان کے لیے جنگ لڑ رہا ہے, اور آپ لوگ اس کی طاقت ہیں. یہ مت آپ گھبرائیں ان باتوں سے کہ یہ جو بیان آ رہے ہیں اور اس طرح کی چیزیں آ رہی ہیں, کیا یہ ڈیمورلائز کرنے کے لیے آپ کو ہے. خان نہ اقتدار کے لیے جیل میں گیا ہے, نہ اقتدار کے لیے جیل سے باہر آئے گا. وہ ایک تبدیلی چاہتا ہے, آئین کے مطابق جو جس کا اختیار ہے اس کے اندر رہ کے کام کرے بس. یہ باقی سارے جو آپ کو نظر آ رہے ہیں نا, لمحے پڑے ہوئے ہیں سارے, چاہے بلاول ہے, چاہے اس کا باپ آصف زرداری ہے, چاہے نواز شریف ہے, مریم نواز ہے. وہ مطلب آپ یہ ان کو دیکھ لیں کہ یہ بیسیکلی بنیادی طور پر یہ سٹوجز ہیں, یہ کٹھ پتلیاں ہیں, اور اپنا یہ ایکٹنگ کر رہی ہیں, اداکار ہیں یہ. لیکن خان کو سب پتہ ہے. اب آ جاتے ہیں بشکیک پر. انتہائی گھٹیا اور افسوسناک رسپانس حکومت پاکستان کا. شہباز شریف کہہ رہے ہیں جی سفیر کو کہ تم جاؤ وہاں پر. اور بھائی وزیر خارجہ جائے جہاں پر بھی ہے, 2 جہاز لے کے جائے, اور پاکستانی بچوں کو وہاں سے جو واپس آنا چاہتے ہیں ان کو ایک دفعہ لے کے آئے. اور پھر میری ایک درخواست ہے دوستوں سے بھی کہ خدا کے لیے, کیونکہ فیملیز پہ بڑا عذاب ہوتا ہے جب آپ کہتے ہیں جی اتنے بندے مر گئے, یہ ہو گیا. اگر کوئی انکنفرم رپورٹ ہے تو ساتھ یہ کہیں کہ یہ انکنفرم رپورٹ ہے, اور ہم اس لیے کہہ رہے ہیں کہ حکومت پاکستان اس میں جلدی کرے. لیکن خدا کے لیے لوگوں کو تکلیف نہ دیں. بٹ جو رسپانس ہے حکومت پاکستان کا پیتھیٹک. وہ لاہور میں ماڈل ٹاؤن میں بیٹھا میٹنگ اٹینڈ کر رہا ہے, جال سازی کی میٹنگ ہے. وہ پہلے ہی صدر تھا نواز شریف, اس کو ابھی دوبارہ بنانے کی کیا آپ نے کوشش کی ہے؟ تو برا رسپانس. ہم سب لوگ دعا گو ہیں اپنے پاکستانی جو ہمارے بچے ہیں, بچیاں, اسٹوڈنٹس ہیں, اللہ ان کو خیریت میں رکھے. اور خدا کے لیے وزیر خارجہ کو بھیجو ساتھ. یہ جو اگر یہ وہ الیکشن لڑوانے کے لیے ساری سپورٹ ہو سکتی ہے تو یہ فرض بنتا ہے ایئر چیف کا کہ وہ ساتھ میں 2 C-130 بھیجے وہاں سے جہازوں کو. وہ اسٹوڈنٹس جو واپس آنا چاہتے ہیں ان کو لے کے آئیں, کچھ عملی ثبوت دیں آپ. یہ گفتگو بند کریں آپ. نواز شریف اور شہباز شریف نے نوٹس لے لیا اور یہ کہہ دیا, سفیر کو فون کر دیا. وہاں پر سفیر کو کون جانے دے گا اس علاقے میں جو ٹربلڈ ایریا ہے؟
کون اس کو سیکورٹی دے گا؟ اور آپ وزیر خارجہ کے ساتھ جہاز کو لے کے جائیں اور جو بچے آنا چاہتے ہیں ان کو واپس لے کے آئیں۔ بہرحال اس پہ نظر رکھیں گے اور انشاءاللہ اگلے بلیٹن میں کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو تازہ ترین بتائیں۔ اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔